अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम दुनिया के साथ। मैं हूं आपके साथ आपकी मेज़बान आसमा इकबाल। नाज़रीन, आज प्रोग्राम में हम सबसे पहले बात करेंगे यौम दिफ़ा शुहदा की, जो मिली जोश जज्बे से मनाया गया, मुल्क भर में मनाया गया और जहाँ जहाँ पाकिस्तानी रहते हैं पूरी दुनिया में वहाँ वहाँ मनाया गया। नाज़रीन, यौम दिफ़ा शुहदा हमें इस बेमिसाल जुर्रत और बहादुरी की याद दिलाता है जिसका मुज़ाहरा आज से 57 साल कबल हमारी मुसल्लह अफ़वाज और कौम ने जाहिर दुश्मन के नापाक अज़ाइम को नाकाम बना कर किया था। पूरी कौम उन शहदा और गाज़ियों को आज के दिन सलाम पेश करती है और ज़ाहिर है उनकी जो कुर्बानियाँ हैं उनको नज़राना अक़ीदत पेश किया भी जाना चाहिए। नाज़रीन, 6 सितंबर 1965 का दिन हमारी कौमी तारीख़ का ये ज़ाहिर करता है ये दिन कि ताकत के नशे में चूर, अददी बरतरी और फ़ौजी साजो सामान से लैस जो बदमस्त बड़ी क़ुव्वत है उसके नापाक अज़ाइम को किस तरह से खाक में मिलाया गया, ये दिन उसका गवाह है। सितंबर 65 के दिन जंग के मंजरनामे और आसमान की बुलंदियों को छूते कौमी हौसलों का अहवाल इस रिपोर्ट में जानिए। भारत पाकिस्तान पर हमलावर। भारतीय वज़ीर आज़म लाल बहादुर शास्त्री ने कांग्रेस के इजलास में पाकिस्तान के खिलाफ मुकम्मल जंग का ऐलान कर दिया। सदर पाकिस्तान फील्ड मार्शल मोहम्मद अयूब खान ने रेडियो पाकिस्तान पर कौम से खिताब में हालत जंग में होने का ऐलान किया। मुल्क में आज हंगामी सूरत हाल का ऐलान कर दिया गया है। जंग शुरू हो चुकी है। दुश्मन को फना करने के लिए हमारे बहादुर फौजियों की पेशकदमी जारी है। अल्लाह ताला ने पाकिस्तान की मुसल्लह फौजों को अपने जोर दिखाने का मौका अता किया है। मेरे हमवतनों, आगे बढ़ो और दुश्मन का मुकाबला करो। खुदा तुम्हारा हामी व नासर हो। आमीन। पाकिस्तान जिंदाबाद। आलमी मंजरनामे में जंग के पहले ही दिन भारतीय जारहियत का नोटिस लेते हुए बरतानवी वज़ीर आज़म हेरोल्ड विल्सन ने उससे जंगबंदी की अपील कर दी। आग उगलती तोपों, गरजते टैंकों, बरसती गोलियों, झपटते पलटते और पलटते झपटते जंगी तैयारों ने मैदान जंग का मैदान पाकिस्तान के हक में होने की गवाही दी। 6 सितंबर 1965 भारत ने सुबह 4 बजे के करीब लाहौर पर हमला कर दिया। पाक फौज ने जस्टर की तरफ से सियालकोट और फिरोजपुर की तरफ से कसूर पर किया गया भारतीय हमला नाकाम बना दिया। लाहौर सेक्टर में वाघा और बेदिया के दोनों महाजों पर पाक फौज ने भारी जानी नुकसान पहुंचाते हुए भारतीय हमला पसपा कर दिया। बड़ी तादाद में भारतीय फौजी जंगी कैदी बना लिए गए और मुतअद्दिद भारतीय टैंक, बंदूकें और दूसरा जंगी साजो सामान तबाह कर दिया गया। जस्टर के मुकाम पर घुमसान की जंग के बाद भारतीय फौजों को पीछे धकेल दिया गया और दरिया रावी का वो जनूबी इलाका जिस पर भारतीय फौज ने सुबह कब्जा कर लिया था आजाद करा लिया गया। बाजियाब किया गया इलाका तबाहशुदा भारतीय टैंकों, गाड़ियों और फौजियों की लाशों से अटा पड़ा था। लाशों की तादाद 200 गिनी गई जबकि असल तादाद तकरीबन 800 रिपोर्ट की गई है। शम के महाज पर भी दुश्मन को भारी नुकसान उठाना पड़ा और मीलों के इलाके में दुश्मन का असला बिखरा पड़ा था। 35 भारतीय फौजियों को जंगी कैदी बना लिया गया और 6 की तादाद में 25 पाउंड फील्ड गन्स भी कब्जे में ले ली गयी। कश्मीरी मुजाहिदीन ने भी श्रीनगर के करीब 2 पुल और 1 सड़क तबाह कर दी। राजौरी और पुंछ लाइन को भी शदीद नुकसान पहुँचाया गया। सुबह 6:30 पर लाहौर पर हमले की खबर मिलते ही बहरी फौज को मुकर्ररा अहदाफ पर कब्जा करने का हुक्म दे दिया गया। पाक फिजाइया ने पठानकोट के हवाई अड्डे पर कामयाब तरीन हमला किया। पाकिस्तानी फिजाइया ने भारत के 22 जंगी जहाज तबाह कर दिए। एक जंगी तैयारे को रावली के मुकाम पर मिसाइल मारकर गिराया गया। जंग का पांसा पाकिस्तान की जानिब झुकने की बुनियादी वजह आला क़यादत, बार वक्त और दुरुस्त फैसला साजी, अल्लाह पर भरोसा और जज्बा ईमानी के साथ सिपा की जंग लड़ने की कुव्वत इरादी रही। अवाम का एतमाद ही अफवाज का असासा है। जंगें सिर्फ फौजी साजो सामान और अफरादी कुव्वत के भरोसे पर न तो लड़ी जाती हैं और न ही जीती। जंगों की तारीख में फैसला कुन किरदार कौमी हौसलों और अवामी ताइदो हमायत का ही रहा है। 6 सितंबर 65 का दिन अस्करी महाज पर बरसरे पैकार हमारी मुसल्लह अफवाज की जुर्रतों का गवाह तो है ही, इसके साथ साथ ये दिन आसमान की बुलंदियों को छूते हमारे कौमी हौसलों और जज्बों का अमीन भी है। इस दिन जिंदा दिलाने लाहौर ने पाक फिजाइया और इंडियन एयरफोर्स के दरमियान होने वाली दूबदू जंग को इंतहाई जोशो खरोश से देखा। हजार शहरी बॉर्डर की तरफ जाने वाली सड़क पर अपने फौजी जवानों के शाना बशाना निकल आए। सैकड़ों लोग खून की एहतियात देने के लिए अस्पतालों की तरफ दौड़ते हुए देखे गए। पाकिस्तानी कौम भारतीय फिजाई हमले के खतरे को खातिर में न लाते हुए नारे लगाकर फौजी जवानों का हौसला बढ़ाते हुए बॉर्डर की जानिब रवा दवा रही। बिल्कुल जी, यौम दिफ़ा शुहदा के हवाले से खुसूसी रिपोर्ट आपने देखी। प्रोग्राम में आगे बढ़ जाते हैं और बात कर लेते हैं पाकिस्तान में कुछ सैलाब की तबाहकारियों की तलाती आ रही हैं कि मुल्क में सैलाब से मज़ीद 11 अफराद जाँ हो गए हैं। नेशनल फ्लड रिस्पांस एंड कोऑर्डिनेशन सेंटर के मुताबिक पाकिस्तान में सैलाब से होने वाली हलाकतों की जो मजमूई तादाद है वो 1325 तक पहुँच गई है। 12,700 से ज़्यादा अफराद ज़ख्मी हुए हैं। नाज़रीन, हुकूमत की जानिब से सैलाब मुतासरीन की बहाली के लिए इक़दाम जारी हैं। वफाकी काबीना ने सैलाब की तबाहकारियों में इजाफे को मद्देनज़र रखा है
اور اسی سلسلے میں متاثرین کے لیے فوری کیش امداد کو 28 ارب روپے سے بڑھا دیا گیا ہے. اب اس کو 70 ارب روپے کرنے کی منظوری دے دی گئی ہے. وزیر اعظم شہباز شریف نے اس عزم کا بھی اعادہ کیا کہ قدرتی آفات کے نقصانات سے بچنے کے لیے تمام حکومتوں اور اداروں کو مل کر حکمت عملی اپنانا ہوگی. اچھا ناظرین، آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ صوبہ بلوچستان میں سیلاب سے متاثرہ علاقوں میں امدادی اور بحالی کی کارروائیوں کا جائزہ لینے کے لیے ضلع جعفر آباد کے علاقے اوستا محمد پہنچے. اس کے مناظر بھی ہم آپ کو دکھا رہے ہوں گے. انہوں نے امدادی کارروائیوں کا جائزہ لیا اور امدادی کاموں پر ان کو بریفنگ بھی دی گئی کہ کہاں کس طرح سے یہ امدادی سرگرمیاں جو ہیں یہ جاری ہیں، کس طرح سے سیلاب متاثرین کی مدد کی جا رہی ہے مختلف علاقوں کے اندر. سیلاب کے نقصانات اور متاثرین کے بحالی کے لیے اب تک کیا اقدامات اٹھائے جا رہے ہیں، آرمی چیف کو کیا بتایا گیا ہے، ہمارے فیلڈ کے اندر جو رپورٹرز موجود ہیں، جو اینکرز موجود ہیں، ان سب نے جو ڈیٹیل اکٹھی کی ہے ہم نے ایک رپورٹ میں سموئی ہے. آپ کو یہ رپورٹ دکھاتے ہیں. پھر گیسٹ موجود ہوں گے میرے ساتھ، اور آج میرے ساتھ بڑی اہم شخصیت موجود ہیں. سیلاب کی تباہ کاریوں کے بعد جو لوگ بہت بڑھ چڑھ کر خدمات سر انجام دے رہے ہیں، ان کو لیڈ کر رہے ہوتے ہیں. میرے ساتھ رہیے گا، رپورٹ دیکھ لیجیے، پھر ان سے آپ کی ملاقات کروائیں گے. وفاقی کابینہ نے سیلاب کی تباہ کاریوں میں اضافے کو مد نظر رکھتے ہوئے سیلاب متاثرین کے لیے فوری کیش امداد کو 28 ارب روپے سے بڑھا کر 70 ارب روپے کرنے کی منظوری دی ہے. قدرتی آفات کے نقصانات سے بچنے کے لیے تمام حکومتوں اور اداروں کو مل کر حکمت عملی اپنانا ہوگی. دوسری جانب نیشنل فلڈ رسپانس اینڈ کوارڈینیشن سینٹر نے بارشوں اور سیلاب سے نقصانات کی رپورٹ جاری کر دی، جس کے مطابق پاکستان میں سیلاب سے ہونے والی ہلاکتوں کی مجموعی تعداد 1325 تک پہنچ گئی. 12,700 سے زائد افراد زخمی ہوئے. سندھ میں سب سے زیادہ 522، خیبر پختونخوا میں 299 افراد زندگی کی بازی ہار گئے. بلوچستان میں 260، پنجاب میں 189، آزاد کشمیر میں 47، جبکہ گلگت بلتستان میں 22 افراد جاں بحق ہوئے اور اسلام آباد میں ایک شخص جان سے گیا. نیشنل فلڈ رسپانس اینڈ کوارڈینیشن سینٹر کے مطابق بارشوں اور سیلاب کے باعث ملک بھر میں 16,88,000 گھر، 246 رابطہ پل، 5,735 کلومیٹر پر محیط سڑکیں اور 7,50,000 مویشی سیلابی ریلوں کی نظر ہوئے. پاک فوج، فضائیہ اور بحریہ کی سیلاب سے متاثرہ علاقوں میں امدادی سرگرمیاں جاری ہیں. سیلاب میں گھرے افراد کو بچانے کے لیے آرمی کے ہیلی کاپٹرز 363 پروازوں سے 3,716 افراد کو محفوظ مقامات پر منتقل کر چکے ہیں. پاکستان آرمی کی جانب سے بھی 2,32,811 راشن کے پیک بھی عوام کو دیے گئے ہیں. پاک فضائیہ نے 152 پروازوں سے 1,521 افراد کو ریسکیو کیا، 2,763 خیمے مہیا کیے. 16 خیمہ بستیوں میں ٹھہرے ہوئے 78,50,000 افراد کو کھانا اور طبی سہولتیں فراہم کی جا رہی ہیں. NFCRCC کے مطابق پاکستان نیوی کی جانب سے ہیلی کاپٹرز کی 41 پروازوں سے 12,176 افراد کو ریسکیو کیا گیا، 2,687 خاندانوں کو پناہ گاہیں فراہم کی گئیں اور 1,932 ٹن راشن تقسیم کیا گیا. ملک کے ہولناک سیلاب زدگان کے لیے دنیا کے مختلف ممالک اور عالمی اداروں کی جانب سے امدادی پروازوں کی پاکستان آمد کا سلسلہ جاری ہے. اب تک 44 پروازیں متاثرین کے لیے امدادی سامان لے کر پاکستان پہنچ چکی ہیں. ادھر آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ سے امریکی کانگریس کے وفد نے راولپنڈی میں ملاقات کی اور علاقائی صورتحال اور مختلف شعبوں میں تعلقات پر تبادلہ خیال کیا گیا. ISPR کے مطابق امریکی وفد نے پاکستان میں سیلاب سے بڑے پیمانے پر ہونے والی تباہی پر افسوس کا اظہار کرتے ہوئے بھرپور تعاون کا یقین دلایا. امریکی وفد نے علاقائی استحکام کے لیے پاکستان کی کوششوں کو سراہا اور دو طرفہ تعاون بڑھانے کے لیے کردار ادا کرنے کے عزم کا اعادہ کیا. آرمی چیف نے امریکی تعاون پر امریکی وفد کا شکریہ ادا کرتے ہوئے کہا کہ عالمی شراکت داروں کی مدد متاثرین کی بحالی میں اہم ثابت ہوگی. بالکل جی، یہ جو عالمی سطح پر مدد کی جا رہی ہے یہ متاثرین کی بحالی کے لیے بڑی اہم ثابت ہوگی. لیکن ایک چیز جو بڑی ہی
अहम थी और उसकी कमी जो है वो इस सैलाब की सूरत हाल में महसूस नहीं की गई, और वो थी मुतासरीन की खिदमत। और ये खिदमत करने में एक बहुत ही बड़ी फाउंडेशन जिसने बहुत ही बड़ा किरदार अदा किया है, आज हम उसकी बात करने जा रहे हैं। मैं बात कर रही हूँ जी अल-खिदमत फाउंडेशन की। बहुत सारे लोग आप में से जो इंटरनेट यूज़र्स हैं वो जानते हैं, सोशल मीडिया पर बहुत सारे इनके कारकुनान के जो कारनामे हैं इस सैलाबी सूरत हाल के दौरान वो आपने देखे हैं। कितने लोगों की इन लोगों ने जानें बचाई हैं वो आपने देखा है, कितने मुतासरीन की इन्होंने मदद की है वो आप रोज़ाना की बुनियाद पर देख रहे हैं। किस तरह से अपनी जानों को इन्होंने जोखों में डालकर यहाँ पर लोगों को बचाया है, ये भी आप देखते चले आ रहे हैं। तो हमने सोचा कि क्यों ना आज अल-खिदमत फाउंडेशन की जो प्रेसिडेंट हैं, जो सदर हैं, उनसे बात की जाए। इस्लामाबाद से मुझे ज्वाइन कर रहे हैं हामिद अतहर मलिक साहब, उन्हें वेलकम करते हैं, उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम हामिद साहब। वालेकुम अस्सलाम। अच्छा हामिद साहब, सबसे पहले तो मेरी तरफ से, मेरी टीम की तरफ से, पीटीवी की तरफ से, हर पाकिस्तानी की तरफ से मैं आपको सलाम पेश करना चाहूँगी। मैं आपको शुक्रिया आपका अदा करना चाहूँगी जिस तरह से आप लोग पहुँचे हैं, आपके कारकुनान पहुँचे हैं, आपकी टीम्स पहुँची हैं, आप लोगों ने लोगों की मदद की है, उनको मुश्किल हालात से निकाला है। और स्टिल अभी भी जब मैं आपसे बात कर रही हूँ तो आपकी ये जो फाउंडेशन है इसके बहुत सारे लोग मुल्क के तौर अर्ज़ में फैले हुए हैं, लोगों की मदद कर रहे हैं, उनको निकाल रहे हैं मुश्किलात से और ख़िदमत कर रहे हैं। हामिद साहब, कितने कारकुनान इस वक्त आपके इस चीज़ में हिस्सा ले रहे हैं? कितना बड़ा ये नेटवर्क आपके पास मौजूद है? क्योंकि हम तो जिस तरफ निगाह दौड़ा रहे हैं हमें आपके लोग, आपके कारकुन दिखाई दे रहे हैं। जी बहुत शुक्रिया। मैं पहले तो आपके चैनल का शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने मुझे मौका दिया कि मैं अपनी बात नाजरीन तक पहुँचा सकूँ। पाकिस्तान भर में 151 अजला में हमारा बाकायदा नेटवर्क है और वॉलंटियर्स की एक बड़ी तादाद हमारे साथ मुंसलिक है जो हर करिए गांव और इलाके में मौजूद है। और यही वजह है कि जब भी कोई डिज़ास्टर होता है तो सबसे पहले उस करीबी इलाके के जो वॉलंटियर हैं वो पहुंच जाते हैं, फिर हमारे रिस्पांस सेंटर उनको जो मुनासिब अशिया होती हैं या सपोर्ट होती है मुहैया करना शुरू कर देते हैं। तो इस वक्त मजमूई तौर पर 40,000 के करीब हमारे वॉलंटियर हैं जो अमली तौर पे फील्ड में हैं और वो लोगों को रेस्क्यू भी कर रहे हैं और उनको रिलीफ भी दे रहे हैं। हामिद साहब, ये कोई इतना आसान काम नहीं है जिस तरह से बड़े सहल अंदाज में आपने ये सारा डिस्क्राइब कर दिया है, एक्सप्लेन कर दिया है। वी नो के जो इलाके हैं जहाँ पर सैलाब की वजह से इंफ्रास्ट्रक्चर को बहुत ज़्यादा नुकसान पहुँचा है, बहुत सारे इलाके ऐसे हैं जहाँ वैसे भी पहुँचना आसान नहीं था, लेकिन सैलाब की तबाहकारियों के बाद तो वहाँ पहुँचना तकरीबन नामुमकिन हो गया था। किस तरह से आपकी टीम्स यहाँ पर पहुँच रही हैं? आपने बोला कि वॉलंटियर्स होते हैं, इनको कोई आप सैलरी पैकेज या उस तरह के मराद भी नहीं दे रहे होते हैं, आप कोई ट्रेनिंग्स दे रहे होते हैं इतनी बड़ी तादाद में लोगों को पहले से कि अगर कोई ऐसा बड़ा डिज़ास्टर हो जाता है, कोई इस तरह की कुदरती कोई आफत आ जाती है तो उसे निमटना किस तरह से है? क्या आप लोगों का तरीक़ाकार है? किस तरह से आप पॉसिबल बनाते हैं बग़ैर कोई बहुत ज़्यादा मैं कहूँगी कि बहुत सारी मुश्किलात को ज़ाहिर किए हुए कि आप लोगों तक पहुँचते हैं और उनकी खिदमत करते हैं? हामिद साहब। जी बिल्कुल, आपने सही फरमाया कि ये कोई आसान काम नहीं है जी। और इस तरह का काम बगैर किसी मुआवजे के वही लोग कर सकते हैं जिन्होंने ये अज़म किया हो कि उन्होंने अपनी तमाम सलाहियतें, अपना वक्त ये लोगों की खिदमत के लिए वक्त करना है, अपने रब को राज़ी करने के लिए। हमने बाकायदा अपने वॉलंटियर्स को ट्रेनिंग दे रखी है और ख़ुसूसन 210 के सैलाब के बाद तो हमने इस हवाले से बड़ा एहतमाम किया है। अच्छा, जहाँ तक ऐसे इलाके हैं जहाँ पहुँचना मुश्किल था तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पास बोट्स हैं। तो ऐसे इलाके जहाँ सैलाब की वजह से बजरिया रोड रसाई मुमकिन नहीं थी तो वहाँ बोट्स के ज़रिए हमारे रज़ाकार पहुँचे। जहाँ रास्ता कुछ इस काबिल था कि उस पे कोई हमारी एम्बुलेंसेज और दूसरी ट्रांसपोर्ट पहुंच सके तो वो भी मीन्स एंड वे इस्तेमाल किए गए। फिर कुछ ऐसी जगह है जहां घोड़े और ऊँटों की मदद से भी हमारे रज़ाकार पहुंचे। अच्छा, फिर एक ख़ास बात यह है हमारे रज़ाकार की
کہ انہوں نے جی جی روایتی ٹریننگ تو ضرور لی ہوتی ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ حالات کے مطابق وہ نئے نئے طریقے بھی اختیار کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں. میں صرف 2 مثالیں دوں گا کہ جی جس پلیز. طرح 2 ویڈیوز بڑے پیمانے پہ صرف ملک میں ہی نہیں بلکہ انٹرنیشنل لیول پہ وائرل ہوئی ہیں کہ کس طرح ایک پانی میں ڈوبی ہوئی کار کو ریسکیو کیا گیا اور الحمدللہ اس میں جو افراد تھے ابھی ان کی زندگی کی ڈور باقی تھی. اور دوسرا جو واقعہ کہ روایتی انداز سے ریسکیو کرنا مشکل تھا تو جی کس جی طرح ہمارے والنٹیئرز نے ایک قریبی مسجد سے وہ چارپائی جو ڈیڈ باڈیز کے لیے استعمال ہوتی ہے بالکل تو بالکل اس کو اس کو رسیوں کے جھولا ساتھ بنا باندھا کے اور پھر وہ پہنچے. اور بالکل کیا بالکل. تو اس طرح ہے کہ ہمارے جو رضاکار ہیں وہ روایتی انداز سے غیر روایتی انداز بھی اختیار کر لیتے ہیں. وہ محاورہ ہے نا ویئر دیر از ول دیر از وے. دیر تو از اے پھر وے. بالکل اللہ تعالیٰ بھی ان کی مدد کرتا ہے اور نئے نئے طریقے ان کے ذہن میں ڈالتا ہے. تو اس وقت عملی طور پہ سرحد ہو یا پھر میرا مطلب ہے کے پی کے ہو، سندھ ہو، بلوچستان ہو یا پنجاب ہو یا شمالی علاقہ جات ہو، اس جی جی میں ہمارے والنٹیئر موجود ہیں اور کنٹینیوسلی پورے ملک سے انہیں سپورٹ مل رہی ہے. پھر ایک اہم بات جو یہاں میں مینشن کرنا چاہتا ہوں پلیز کہ پلیز. ہمارا ایک سینٹرل ڈیزاسٹر مینجمنٹ سیل ہے جسے پورے ملک سے معلومات مل رہی ہوتی ہیں کہ کس علاقے میں کیا صورتحال ہے اور وہاں کس چیز کی ضرورت ہے. تو لاجسٹک سپورٹ اسی حوالے سے پلان کر کے ان کے پاس پہنچ رہی ہوتی ہے. اور تو اس حامد حوالے صاحب سے ابھی آپ کو یہ مدد پہنچانے کے لیے کیا ڈیفیکلٹیز ہیں؟ کچھ انفراسٹرکچر تباہ ہے، اس پر تو ہم نے بات کر لی. کیا چیزیں ہیں جو آپ کو لگتا ہے کہ ابھی بھی اگر لوگ آپ سے رابطہ کرنا چاہیں، آپ کو بھجوانا چاہیں؟ ہم تک یہ اطلاعات پہنچی تھیں کہ لوگوں کا اتنا زیادہ نقصان ہو گیا ہے کہ بعض سے لوگوں کے تن پر کپڑے بھی موجود نہیں ہیں. کپڑوں کی بہت زیادہ اپیل کی گئی. ہم نے دیکھا بھی کہ لوگوں نے پھر یہ امداد بھجوائی بھی. اور کیا کچھ ایسی چیزیں جو آپ چاہتے ہیں کہ اس میں آپ کی مدد کی جائے؟ کوئی ایکوپمنٹ، کچھ ایسی چیز جس سے آپ کو زیادہ مدد مل سکے لوگوں تک پہنچنے میں؟ جی اس حوالے سے ایک تو ہم نے ریکویسٹ بھی باقاعدہ ڈونر سے کی ہے کہ ہمیں اچھا، مزید کشتیوں کی ضرورت ہے. کشتیوں کی. ٹھیک اچھا ہے. اس کے علاوہ ہم نے میڈیکل کیمپ بھی لگا رکھے ہیں کہ جہاں بھی لوگوں کو ریسکیو کیا ہے ان کے سانسوں کی ڈور برقرار رکھنے کے لیے ان کو خیموں میں رکھا ہے، ان کی خوراک اور ان کی باقی ضروریات کا بھی خیال رکھا جا رہا ہے. اس کے ساتھ ہی ان کی میڈیکل ضروریات کے لیے ہم نے کیمپ بھی لگا رکھے ہیں. تو اس کے لیے ہمیں ڈاکٹر والنٹیئرز کی بھی مزید ضرورت ہے اور اوکے. دوائیوں کی بھی ہے. اچھا اس میں ایک اہم پہلو ہے جو عام طور پہ شاید لوگوں کو یا عوام الناس کو اتنا اس کی اویئرنیس نہ ہو کہ ان سیلاب زدہ علاقوں میں 6.5 لاکھ ایسی خواتین ہیں جو حاملہ ہیں اور اس دنیا پہ آنے والے جو نئے ہمارے بچے ہیں تو ان کا بہتر استقبال کرنے کے لیے بھی ہم ارینجمنٹ کی کوشش کر رہے ہیں. تو اچھا نہیں تو اس حامد صاحب وقت یہ جو آپ نے کہا کہ والنٹیئر ڈاکٹرز ہوں، مجھے یہ بتائیے گا کہ جہاں آپ کو لگتا ہے کہ اس علاقے میں ہمیں میڈیکل کیمپ لگانا ہے، ڈاکٹر اویلیبل نہیں ہے، والنٹیئر اویلیبل نہیں ہے، تو آپ کے پاس اتنے انف فنڈز ہوتے ہیں کہ آپ کسی کو ایک پیکج پر کچھ سیلری پر کچھ اس طرح سے آپ ان کو آن بورڈ کر سکیں اور پھر آپ ان سے کہیں کہ وہ لوگوں کی خدمت اس طرح سے کر دیں اگر کوئی والنٹیئر نہیں ہے ادھر ڈاکٹر جو ہے؟ جی یہ جس پہلو پہ آپ نے بات کی ہے تو ہمارے پورے ملک میں 44 بڑے بڑے ہاسپیٹل ہیں اور کوئی 100 سے زیادہ میڈیکل سینٹرز ہیں. ہاں جی، تو رازی ان ہاسپٹلس ڈاکٹرز ہے نا؟ میں سے بھی کچھ جو ڈاکٹرز اور پیرامیڈک سٹاف ہیں وہ بھی ان کیمپوں میں جا رہے ہیں اور اویلیبل ہے. اس کے علاوہ ایک پیما تنظیم ہے، پاکستان اسلامک میڈیکل ایسوسی ایشن، ان کی بھی ٹھیک ہے. سپورٹ ہمیں حاصل ہے. لیکن اس کے باوجود میں فیل کرتا ہوں کہ جس پیمانے پہ ضرورت ہے اور خصوصاً یہ جو ویٹرنری ڈاکٹرز کی والنٹیئرز کی ضرورت ہے جانوروں کے لیے، اس کے لیے مزید ابھی گنجائش موجود ہے. تو اس میں ہماری پریفرنس تو یہ ہے کہ کوئی ہمارے ساتھ بطور والنٹیئر منسلک ہو کے کام کرے، اس کی وہاں رہائش اور باقی ضروریات
جتنی ہیں وہ ہم انشاءاللہ پورا کریں گے اور کر تو رہے آپ کے ہیں. پاس یہ جو والنٹیئر لیکن ہے یہ بچیاں بھی آ سکتی ہیں، فیمیلز بھی آ سکتی ہیں، کوئی عمر کی قدغن ہو، کوئی ایجوکیشن کی کوئی قدغن ہو، کیا آپ لوگ اس کے لیے ریکوائرمنٹ رکھتے ہیں الخدمت میں شمولیت کے لیے؟ کیونکہ ابھی بھی بہت سارے علاقے ہیں جہاں پر آپ کو سنا جا رہا ہے حامد اطہر صاحب، بہت سارے لوگ جو ہیں وہ خدمت کرنا چاہ رہے ہیں الخدمت فاؤنڈیشن کے اس بینر تلے. تو آپ کیا فرمائیں گے؟ کیا کوئی ریکوائرمنٹ ہوتی ہے؟ کہاں جانا ہوتا ہے ان لوگوں کو اگر یہ چاہیں اپنی خدمات دینا؟ اچھا، اس میں یہ ہے کہ ہر کی ایک اپنی اسپیشلسٹی ہوتی ہے. اب کچھ والنٹیئر ہیں جو میڈیکل ایڈ میں معاون ثابت ہو سکتے ہیں، ہو سکتے ہیں کچھ بالکل. والنٹیئر ہیں جو کیمپوں کی مینجمنٹ میں ہمیں سپورٹ کر صحیح سکتے ہیں. صحیح. اسی طرح بڑے بڑے شہروں میں ہمارے جو سینٹر قائم ہیں اس میں جو ہمیں ان کان چیزیں مل رہی ہیں ان کی سارٹنگ کرنے کے لیے بھی والنٹیئر کی ضرورت ہوتی ہے. اور جس پیمانے پہ یہ ضرورت ہے میں اس کی ایک مثال دیتا ہوں کہ اسلام آباد صرف اس کو اگر دیکھا جائے، جس کو میں براہ راست سپروائز بھی کر رہا ہوں، جی جی تو جی ہمارے 600 والنٹیئر کام کر رہے ہیں، جو کچھ ٹھیک. مختلف جگہ ہم نے کوئی 35 مقامات پہ کیمپ لگا رکھے ہیں، اس میں اپنی ڈیوٹی سر انجام دیتے ہیں. پھر ہمارا جو مرکزی کیمپ ہے اور جہاں سارا سامان آتا ہے ہمارے پاس سٹور ہوتا ہے، وہاں سارٹنگ کے لیے بھی ابھی 2 دن پہلے ہم نے 24 بڑے ٹرک ملک کے مختلف حصوں میں بھیجے. تو ہمیں ان کائنڈ میں جو چیزیں آ رہی ہوتی ہیں ان کو سارٹ آؤٹ کرنا، ان کو باقاعدہ مثلا کھانے کی چیزیں ہیں تو ان کے پیکٹ بنانا، اور یہ ایک بہت بڑا کام ہوتا ہے. تو اس میں اسلام ظاہر ہے. آباد کے اس کیمپ میں 100 خواتین اور 150 مرد وہ مسلسل دن رات ایک کر کے اور ان چیزوں کو سارٹ آؤٹ کر رہے ہوتے ہیں. اب میں ٹھیک صرف ہے. اسلام آباد کی بات کروں تو یہاں سے اب تک ہم 44 ٹرک بھجوا چکے ہیں جو زبردست. تقریباً 16.5 کروڑ مالیت کا سامان تھا. اور اچھا. ابھی 2-3 دن کے بعد کوئی 30 کے لگ بھگ ٹرک مزید بھیجیں گے، اور یہ مسلسل عمل جاری ہے. اور یہ میں نے ایک شہر کی مثال دی ہے، باقی شہروں میں بھی اسی طرح ہے. تو جو والنٹیئرز ہیں ان کی مختلف کیٹیگریز ہو سکتی ہیں، اور ہم یہ دیکھتے ہیں کہ کون سا والنٹیئر کیا کام آسانی سے کہاں کر پر سکتا ہے. اس سے کام لیا جا سکتا ہے، کہاں پر اس کی خدمت جو ہے وہ لی جا سکتی ہے، کس طرح سے اس کے ذریعے لوگوں کو ان حالات سے نکالا جا سکتا ہے، خاص طور پر ابھی جو فلڈ کے بعد سچویشن ہمیں دکھائی دیتی ہے. حامد اطہر ملک صاحب بہت شکریہ سر آپ کے وقت کے لیے، اور ایک بار پھر سے سلیوٹ ہے آپ کو جس طرح سے آپ کام کر رہے ہیں، حکومت کی مدد کر رہے ہیں، اداروں کی مدد کر رہے ہیں، فوج کے ساتھ آپ نے کہا کہ پاک فوج کے ساتھ بھی جا کر آپ لوگوں کو ہیلپ آؤٹ کر رہے ہیں. بہت شکریہ. صدر خدمت فاؤنڈیشن اسلام آباد سے میرے ساتھ موجود تھے، بتا رہے تھے کہ یہ فاؤنڈیشن کس طرح سے پاکستان کے سیلاب متاثرہ علاقوں کے اندر پہنچ رہی ہے اور لوگوں کو مدد فراہم کر رہی ہے. جذبہ آپ نے ان کا دیکھا ہے، بہت بڑی تعداد میں لوگ جو ہیں وہ مدد بھی فراہم کر رہے ہیں، خود کو والنٹیئر کر رہے ہیں اور خدمت کر رہے ہیں لوگوں کی. ہمارا آج کا مقصد بھی یہ تھا کہ زیادہ سے زیادہ لوگوں کو اس جانب قائل کیا جا سکے کہ آپ بھی اپنی حیثیت میں کچھ نہ کچھ کر سکتے ہیں. ضروری نہیں ہے کہ آپ کو سیلاب متاثرین کے لیے پیسے دینے ہیں، کپڑے دینے ہیں، ادویات دینی ہیں. آپ خود کو بھی والنٹیئر کر سکتے ہیں، جا کے کسی پانی میں پھنسے ہوئے شخص کو نکال سکتے ہیں، یا کیمپس کے اندر آپ سپروائزر کے طور پر خدمات سر انجام دے سکتے ہیں، اور یقیناً یہ ایک بڑی نیکی ہے. آگے بڑھ جاتے ہیں جی. روس کے صدر ولادیمیر پوٹن کی ہمیں آج بات کرنی ہے، جنہوں نے ایک نئی خارجہ پالیسی کی منظوری دے دی ہے. جی ہاں، رشین ورلڈ کے نام سے اس پالیسی میں چین کو خصوصی مقام، جبکہ مشرق وسطیٰ، لاطینی امریکہ اور افریقہ سے تعلقات مزید مستحکم کرنے پر زور دیا گیا ہے. ناظرین، یوکرین پر حملے کے کوئی 6 ماہ بعد روس کی جانب سے 31 صفحات پر مشتمل انسانی ہمدردی کی پالیسی جاری کی گئی ہے. اس پالیسی میں تجویز یہ دی گئی ہے کہ روس کو روسی دنیا کی روایات اور نظریات کی حفاظت، تحفظ اور ترقی کی کوشش کرنی چاہیے. دوسری جانب روس نے یوکرین پر حملے کے بعد گزشتہ 6 ماہ میں توانائی کی مصنوعات کی برآمدات سے
158 अरब डॉलर्स कमाए हैं। यूरोपीय थिंक टैंक सेंटर फॉर रिसर्च ऑन एनर्जी एंड क्लीन एयर ने अपनी रिपोर्ट जारी की है, जिसमें बताया है कि यूक्रेन जंग के आगाज़ के बाद से हयातियाती ईंधन के बरामदात के ज़रिए तकरीबन 43 अरब यूरो रूस के वफाकी बजट में शामिल हुए हैं। मॉस्को हुकूमत मगरबी ममालिक की पाबंदियों की वजह से ही जो नॉर्थ स्ट्रीम पाइपलाइन है उससे गैस की तरसील को रोकने का फैसला कर चुकी है। पहले ही कहा गया था कि जिसकी मरम्मत हो रही है, लेकिन ऐसी कोई बात नहीं है। खदशात वैसे ही निकले जिस तरह से खदशात जाहिर किए जाए थे, सिचुएशन वैसे ही निकली है। यूक्रेन पर रूसी हमले की वजह से मगरिब ने मॉस्को पर बहुत सारी पाबंदियां आयद की हैं, जिनके बारे में वक्तन फ़वक्तन हम आपको बताते भी रहते हैं। लेकिन रूस मगरबी पाबंदियों के खिलाफ क्या हिकमत अमली अपना रहा है, इस पर हमारे पास एक रिपोर्ट मौजूद है। ये रिपोर्ट देखिए, फिर तज्जिया कार मेरे साथ मौजूद होंगे जनाब हुमायूं खान साहब, उनसे बात करेंगे। रिपोर्ट देख लीजिए पहले। रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन ने रशियन वर्ल्ड के तस्वुर के गिर्द मबनी एक नई खारजा पॉलिसी नजरिए की मंजूरी दी है। यूक्रेन के खिलाफ जंग शुरू करने के कोई 6 माह बाद शाया होने वाले 31 सफ़ात पर मुश्तमिल इस इंसानी हमदर्दी की पॉलिसी में कहा गया है कि रूस को रूसी दुनिया की रिवायात और नजरियात की हिफाजत, तहफ़्फ़ुज़ और तरक्की की कोशिश करनी चाहिए। इस पॉलिसी के मुताबिक रूसी फेडरेशन बैरून मुल्क मुकीम अपने हमवतनों को उनके हुकूक के हुसूल में मदद फराहम करता है, ताकि उनके मफादात के तहफ़्फ़ुज़ और उनकी रूसी सकाफती शनाख्त के तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाया जा सके। पॉलिसी में रूस के बैरून मुल्क अपने हमवतनों के साथ ताल्लुकात ने इसे बैनुल-अक़वामी सतह पर एक जमहूरी मुल्क के तौर पर एक कसीर कुतबी दुनिया की तश्कील के लिए कोशा अपने इमेज को मजबूत करने की इजाजत दी है। खबर एजेंसी के मुताबिक ये तस्वुर कदामत पसंद नजरियात के हामिल अफराद पहले भी इस्तेमाल करते रहे हैं और वो इसके तहत रूसी बोलने वालों की हिमायत में बैरून मुल्क मुदाखलत को जायज करार देते हैं। नई खारजा पॉलिसी में कहा गया है कि रूस को सिल्वाक मुल्कों, चीन के साथ ताउन में इजाफा करना चाहिए और मशरिक़ वुस्ता, लातीनी अमरीका और अफ्रीका के साथ ताल्लुकात को मजीद मुस्तहकम करना चाहिए। आलमी मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक ये तस्वुर दरअसल एक किस्म के सॉफ्ट पावर हिकमत अमली के तहत रूसी सियासत और मजहब की सरकारी पॉलिसी में मौजूद है और कुछ सख्त गिर अफराद ने यूक्रेन के कुछ हिस्सों पर मॉस्को के कब्जे को जवाज फराहम करने और मुल्क के मशरिक में रूस नवाज इदारों की हिमायत के लिए इस्तेमाल किया है। पुतिन बरसों से इस बात पर जोर देते रहे हैं कि उन्हें इन तकरीबन 25 मिलियन नस्ली रूसियों की अलमनाक किस्मत की तकलीफ का एहसास है, जो 1991 में सोवियत यूनियन के टूटने के बाद रूस से बाहर नई आजाद रियासतों में रहते हुए मुख्तलिफ मसाइल से दो चार हो रहे हैं। पुतिन इस वाक़े को जुग्राफियाई सियासी तबाही करार देते हैं। रूस में दाएं बाजू के ख्यालात के ऐसे अफराद की बड़ी तादाद मौजूद है जो आज भी साबिका सोवियत यूनियन के जुग्राफियाई इलाके यानी बाल्टिक से वस्ती एशिया तक के इलाके पर अपना जायज हक मानते हैं। हालांकि इस इलाके के बहुत से ममालिक के अलावा मगरबी दुनिया भी इस हक को नाजायज समझती है। पॉलिसी में जोर दिया गया है कि मॉस्को को जॉर्जिया के 2 इलाकों अबखारिया और ओस्तिया के साथ अपने ताल्लुकात को मजीद गहरा करना चाहिए। मॉस्को ने 2008 में जॉर्जिया के खिलाफ जंग के बाद इन दोनों इलाकों को आजाद तस्लीम किया था। इसके अलावा मशरिकी यूक्रेन में 2 अलग होने वाले इलाकों खुद साख्ता डोनेस्टिक अवामी जमहूरिया और लुबांस्क अवामी जमहूरिया को भी मजबूत करना चाहिए। दूसरी जानिब रूस ने मगरबी पाबंदियां हटने तक यूरोप को गैस की तरसील बहाल न करने का ऐलान किया है। मॉस्को ने नॉर्ड स्ट्रीम 1 पाइपलाइन को बंद करने के फैसले की वाहिद वजह मगरबी ममालिक की पाबंदियां करार दिया है। इससे पहले रूस ने यह कहा था कि गैस पाइपलाइन में तकनीकी खराबी और इसकी मुरम्मत की वजह से बंद की जा रही है। नॉर्ड स्ट्रीम 1 गैस पाइपलाइन यूरोप को गैस की तरसील का अहम जरिया है। इस फैसले से यूरोप को मजीद तवानाई बहरान का सामना करना पड़ सकता है। बिल्कुल जी, यूक्रेन पर हमले के कोई 6 महीने के बाद हम देख रहे हैं कि रूस की जानिब से 31 सफ़ात पर मुश्तमिल ये इंसानी पॉलिसी जो है, जिसको नाम दिया गया है, इसकी एक जो सफ़ात हैं वो जारी कर दिए गए हैं, डिटेल जो है वो जारी कर दी गई है। अब इसकी ज़रूरत क्यों पेश आई, इस जंग के 6 महीने के बाद क्यों ज़रूरत पेश आई, इस पे मैं बात करूँगी जी। हुमायूं खान साहब मुझे ज्वाइन कर चुके हैं, सीनियर तज्ज़ियाकार हैं, वीडियो लिंक पर उन्हें वेलकम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम हुमायूं साहब। जी वालेकुम सलाम। हुमायूं साहब बहुत शुक्रिया। हुमायूं साहब, ये इंसानी हमदर्दी की पॉलिसी ये ज़रूरत क्यों पेश आई है हुमायूं साहब अभी इस जंग के 6 महीने बाद जारी करने की? फिर ये जो तजवीज़ दी है रशिया ने रूसी दुनिया की रवायात और नज़रियात की हिफाजत, तहफ़्फ़ुज़ और तरक्की के लिए कोशिश करनी चाहिए, किसको करनी चाहिए कोशिश? ये रशिया ख़ुद अपने लिए अगर पॉलिसी बना रहा है तो फिर इसको जारी करने की क्या ज़रूरत है? इसको तो समझने की, इस पर अमल दरामद करने की ज़रूरत है। मैं बस ये चाह रही हूँ हुमायूं खान साहब, ज़रा आसान करके अगर आप हमें समझा दें कि क्या मामला है, क्या ज़रूरत थी ये पॉलिसी इस तरह से दुनिया के सामने रखने की? किसको मैसेज देना चाह रहा है रशिया और क्या मैसेज देना चाह रहा है?
جی تھینک یو اسما. میرا خیال ہے یہ دنیا کو ایک میسج دینا چاہ رہا ہے، اور پرٹیکولرلی جو اس کے اوپوننٹس ہیں ان کو. رشیا چونکہ دنیا کی ایک بہت بڑی طاقت ہے اور کسی زمانے میں ایک سپر پاور یا گلوبل پاور کے اسٹیٹس پہ بھی تھا اور اب پھر دوبارہ ریوائیو کر رہا ہے. دیکھیں جس طرح یہ بیسکلی رشیا کا ورلڈ ویو ہے کہ رشیا دنیا کو کیسے دیکھتا ہے. یہ ایسے ہی ہے جیسے یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ نے اپنی نیشنل سیکیورٹی اسٹریٹجی دیتا ہے اکثر، انڈو پیسیفک اسٹریٹجی دیتا ہے، یا کبھی نیشنل ڈیفنس ریویو دیتا ہے، کبھی وہ جو ہے نا انڈو پیسیفک پالیسی ڈاکیومنٹ دے دیتا ہے دنیا کو بتانے کے لیے، اپنا وہ نیوکلیر پوسچر ریویو دیتا ہے، کبھی کوارڈرینل ڈیفنس ریویو دیتا ہے. جو بڑی طاقتیں ہوتی ہیں وہ دنیا کو بتانے کے لیے کہ ان کی ویلیوز کیا ہیں اور کن ویلیوز کے لیے وہ کام کرتے ہیں، اس کے لیے وہ ایک آفیشیل ڈاکیومنٹس اناؤنس کرتے رہتے ہیں. پاکستان کا بھی اگر آپ لیں، مطلب اگر ہم دنیا میں بہت بڑی پاور نہیں ہے لیکن ساؤتھ ایشیا کے اندر ہیں، تو ہم نے بھی اپنی ایک نیشنل سیکیورٹی پالیسی دی ہے کہ ہم دنیا کو کس طرح دیکھ رہے ہیں اور اپنے خطے کو کیسے دیکھ رہے ہیں اور ہم آگے کیا دیکھنا چاہ رہے ہیں. تو یہ اس سینس میں جو ہے ایک ریگولر ڈاکیومنٹ ہے، لیکن جس طرح آپ نے اپنے انٹروڈکشن میں بھی کہا، رپورٹ میں بھی اور سوال کے اندر بھی، اس کی ٹائمنگ بڑی اہمیت کی حامل ہے کہ اس وقت رشیا کو اچانک کیا ضرورت پڑ گئی کہ اس نے دنیا کو بتایا کہ ہم جو ہے نا دنیا کو کیسے دیکھنا چاہتے ہیں. تو بیسکلی جو یوکرین کا کنفلکٹ ہے، اس کے بعد جو ایک گلوبل اکنامک کرائسس ارپٹ ہوا جس میں فوڈ سیکیورٹی، اکنامک سیکیورٹی، انرجی سیکیورٹی کی ساری چیزیں، تو اس میں رشیا نے اپنی کچھ بہت ساری ریڈ لائن وضع کی اور بتایا کہ اس نے آئندہ آنے والے دنوں میں اپنی پالیسی کیا رکھنی ہے. ٹھیک ہو گیا. اچھا ہمائی صاحب، یہ رشین ورلڈ کے نام سے یہ جو پالیسی ہے اس میں چین کو خصوصی مقام دیا گیا ہے. میں چاہوں گی کہ اس پر آپ ذرا روشنی ڈالیے گا. دونوں کے تعلقات پہلے بھی بہتر تھے، اب بہترین ہوتے ہوئے ہمیں دکھائی دے رہے ہیں. میں چاہوں گی کہ تھوڑا اگر اس پہ ہم بات کر لیں. اور پھر یہ مشرق وسطیٰ ہے، لاطینی امریکہ ہے اور افریقہ ہے، اس سے تعلقات مزید مستحکم کرنے پر زور دیا گیا ہے. تو وجہ اس کی ظاہر ہے یہی سمجھ میں آتی ہے کہ یوکرین جنگ کی وجہ سے یورپ اور امریکہ کے ساتھ روس کے تعلقات خراب چل رہے ہیں، تو وہ اب یہ چاہ رہا ہے کہ جو دیگر ممالک ہیں، دیگر بر اعظم جو ہیں، ان کے ساتھ تعلقات مستحکم کر لیے جائیں. چلیں فیئر انف، سمجھ میں آتا ہے کہ اس کی وجہ کیا ہے. لیکن چائنا کے ساتھ تعلقات کو بہت زیادہ اہمیت دی جا رہی ہے. آپ کو نہیں لگتا کہ کہیں نہ کہیں اس سے امریکہ مزید پرووک ہوگا؟ جی میرا خیال ہے اس کا شاید ایک بہت بڑا مقصد بھی یہی ہے کہ روس نے جو اپنی ڈیوائیڈنگ لائن بتائی اور اس نے بیسکلی یورپ کے اوپر توجہ نہیں دی اس پوری پالیسی کے اندر، اور یورپ سے اپنے آپ کو دور کیا ہے، اور اس کی جو فوکس ہے وہ چائنا کے اندر سب سے زیادہ تھا کہ چائنا کے ساتھ تعلقات بہتر کیے جائیں، پھر مڈل ایسٹ کے اندر کیے جائیں، پھر لیٹن امریکہ کے، اور پھر افریقہ کے اندر. تو ایک تو اس نے بتا دیا کہ میں یورپ کو پرائرٹائز نہیں کر رہا، اور اس کا آپ نے اپنے رپورٹ کے اندر بھی کہا کہ انہوں نے جو گیس سپلائی تھی اس کو بند کر دیا. اس کے بعد پوٹن بیسکلی یورپ کے اندر اپنے آپ کو، یورپ سے باہر اپنے آپ کو ڈائیورسفائی کرنا چاہ رہے ہیں. کچھ ممالک کے ساتھ ابھی ان کے ایگریمنٹس بھی ہوئے ہیں جس میں جو ان کی تیل اور گیس کی جو ترسیل ہے وہ ڈالرز کے بعد انہوں نے یا تو یوان میں کی، یا وہ رشین روبل میں کی، یا مختلف کرنسی میں کی، ڈالر میں نہیں کی. ایجپٹ کے ساتھ ان کا ایک ایگریمنٹ ہوا، چائنا کے ساتھ ہوا، ٹرکی کے ساتھ بھی شاید ہونے جا رہا ہے. تو اور اس میں پھر دوسری بات یہ ہے کہ ہم نے دیکھا کہ جیسے ہی جو بائیڈن آئے انہوں نے اپنے آپ کو مڈل ایسٹ سے علیحدہ کرنے کی کوشش کی اور وہاں سے وہ نکلنے کی کوشش کر رہے تھے، لیکن جیسے ہی رشیا اور یوکرین کا کرائسس ہوا تو ان کو پھر واپس آنا پڑا. اس کے باوجود ہم نے یہ دیکھا کہ ان کی کوئی وہاں پہ کوئی بہت زیادہ پذیرائی نہیں ہوئی. ایم بی ایس، ایم بی زیڈ جو دونوں تھے انہوں نے ان کی کال سننے سے انکار کر دیا شروع میں، اور پھر اس کے بعد جو ہے مڈل ایسٹ نے جو یوکرین اور رشیا کا کرائسس تھا اس میں رشیا کو زیادہ سپورٹ کی اور امریکہ کے جو موقف ہے اس کو زیادہ نہیں کیا. تو یہ اس پالیسی کے اندر بھی انہوں نے بتا دیا کہ ہم ان ممالک کے ساتھ اپنے تعلقات اور بہتر کرنا چاہ رہے ہیں. ٹھیک ہے. اچھا سر، ایک اور بڑی اہم چیز، یہ جو روس کی قیادت میں تیل برآمد کنندگان کی گروپ اوپیک پلس نے کل جو اجلاس ہوا ہے اس میں فیصلہ کیا ہے کہ جو یومیہ پیداوار ہے اس میں 1 لاکھ بیرل کی کٹوتی کر لی جائے. آپ کو نہیں لگتا کہ اس فیصلے کے بعد عالمی مارکیٹ میں جو تیل کی قیمتیں بہت زیادہ بڑھ رہی ہیں، یہ دنیا میں جو مہنگائی کی سچویشن ہے، جو معاشی عدم استحکام ہے، اس کو اور زیادہ بڑھا دے گی؟ کیا وجہ کیا ہے اس فیصلے کے؟ میرا خیال ہے اس کی ایک کمبینیشن آف ڈفرنٹ جو ہے نا وجوہات ہو سکتی ہیں، لیکن اگر ہم رشین پوائنٹ آف ویو سے صرف اس کو دیکھیں تو رشیا کے اوپر بہت ساری سینکشنز جو ہیں وہ امریکہ نے اور پھر یورپین ممالک نے لگا دی تھی.
تو رشیا کے پاس جو ایک سب سے بڑا ایسٹ اس وقت ہمیں نظر آ رہا تھا اپارٹ فرام اٹس ملٹری انڈسٹریل کمپلیکس، وہ اس کی آئل اینڈ گیس کی تھی. رشیا اس وقت دنیا میں دوسرے نمبر پہ جو ہے انرجی پروڈیوس کرنے والا ملک ہے سعودی عرب کے بعد. اور اگر آپ اوپیک پلس کو دیکھیں تو جتنی سعودی عربیہ کی آئل پروڈکشن ہے پچھلے 2-3 مہینوں میں اتنی ہی رشیا کی ہے. تو اس میں ان کا اندازہ یہی ہے. اور بائی دا وے ان کی انڈرسٹینڈنگ بھی جو ہے ان ٹرمز آف فارن پالیسی جو ہے اوپیک اینڈ اوپیک پلس کنٹریز کی، وہ بہت زیادہ رشین اور چائنیز اورینٹڈ زیادہ ہے ایز کمپیئر ٹو امریکن اورینٹڈ. امریکن اپنے مڈ ٹرم الیکشن کے اوپر جس کے اوپر ہم اکثر گفتگو کرتے ہیں اس میں چاہتے ہیں کہ آئل پرائسز کم ہوں تاکہ یہ کنٹریز، آپ کو یاد ہوگا امریکہ کا جب صدر بائیڈن نے دورہ کیا تھا تو وہ یہ چاہتے تھے کہ آئل پروڈکشن بڑھا دیں تاکہ آئل پرائسز دنیا میں کم ہوں. تو میرا خیال ہے یہ ایک آئل پروڈیوسنگ کنٹریز نے بھی یہ فیصلہ کیا ہے کہ اس کے اندر کچھ اسٹیبلٹی لانے کے لیے آئل پرائسز تھوڑی سی کم کریں، کیونکہ کنزمپشن اب بڑھنا شروع ہو گئی ہے پوسٹ کووڈ جو ہم نے دنیا میں دیکھے ہیں حالات. ٹھیک ہے. اچھا، یہ جو G7 ممالک کے وزرائے خارجہ ہیں، انہوں نے روس کی جانب سے عالمی منڈیوں میں فروخت کیا جانے والا جو تیل ہے اس کی قیمتوں کو منجمد کرنے کے لیے منصوبے پر اتفاق کر لیا ہے. کسی بھی ملک کی تیل کی قیمتیں منجمد کرنے کی ایسی مثال ہم نے ماضی میں نہیں دیکھی ہے. اگر موجود رہی ہے تو ہمایوں صاحب میں چاہوں گی کہ ضرور آپ شیئر کریں ہم سے، ہمارے ناظرین سے. لیکن کیا اس منصوبے پر یہ بھی بتا دیجیے گا کہ عمل درآمد اتنا آسان ہوگا جتنی آسانی سے یہ فیصلہ لے لیا گیا ہے؟ کیونکہ یورپی یونین اگر متفق ہو بھی جاتی ہے تو کیا آپ کو لگتا ہے کہ چین، بھارت سمیت تیل کے جو بہت سارے اور صارفین ہیں، بڑے صارفین کا میں ذکر کر رہی ہوں، وہ اس منصوبے میں شرکت کریں گے؟ امکان ہے اس چیز کا؟ مان جائیں گے وہ بھی؟ نہیں، بالکل نہیں جی. آپ G7 کنٹریز کو اگر دیکھیں جس میں کینیڈا، فرانس، جرمنی، اٹلی، جاپان، UK اور US ہیں، یہ تو آلریڈی ایک بلاک بنا ہوا تھا جس میں جرمنی اور فرانس جو ہیں بڑی اہمیت کے مالک ملک ہیں یورپ کے اندر، اور اٹلی بھی. اس کے علاوہ جو ہے کینیڈا، US اور UK جو ہے، US اپنی جو ہے پروڈکشن بہت زیادہ بنا رہا ہے. کینیڈا از آلسو کنٹری وچ پروڈیوسز اٹس اون لاٹ آف جو شیل آئل اور اس طرح کی چیزیں ہیں. اور UK کے بھی ہم نے دیکھا کہ آج یا کل نئی پرائم منسٹر بنی اور ان کے بہت سارے مسائل ہیں. تو G7 کا اس طرح کا اسٹیٹمنٹ دینا کوئی اتنا اہمیت کا حامل اس لیے نہیں ہے کہ چائنا اس وقت بہت بڑا انرجی کنزیومر ہے، انڈیا ایک بہت بڑا انرجی کنزیومر ہے، افریقن کنٹریز ایک انرجی کنزیومر ہیں، ایشیا کے اندر اور بہت سارے ممالک ہیں جو کر رہے ہیں. تو میرا خیال ہے یہ ایک اسٹیٹمنٹ دینی پولیٹیکل تو ایک بڑی اچھی اسٹیٹمنٹ لگتی ہے، لیکن اس کی امپلیمنٹیشن کرنا جو ہے بہت ہی مشکل ہوگا. امریکہ جو ہے وہ اس کے اور بہت سارے ایشوز ہیں. UK جو ہے وہ اپنے اب سیاسی نئے منظر نامے کے اوپر اس کو جو ہے نا نئی جو پرائم منسٹر ہیں ان کو بہت سارے مسائل کا سامنا ہے. تو میرا خیال ہے یہ G7 کی یہ جو اسٹیٹمنٹ ہے اس کو ہمیں بہت زیادہ سیریس نہیں لینا چاہیے. اٹ از مور آف اے پولیٹیکل اسٹیٹمنٹ رادر دین این ایکچوئل اسٹریٹجی. ٹھیک ہو گیا. لیکن ایک چیز جو تھوڑے دن پہلے ہم نے ایک اسٹیٹمنٹ دیکھا تھا کہ جی یہ جو نارتھ اسٹریم پائپ لائن ہے اس کو مرمت کے لیے بند کیا گیا ہے، لیکن جیسے آپ نے بھی خدشہ ظاہر کیا تھا کہ یہ ظاہر ہے یہ ایک بہانہ بنایا گیا ہے اور اس کا حقیقت سے کوئی تعلق نہیں ہے. حقیقت میں روس کیا چاہ رہا ہے وہ سب کے سامنے ہے، اور اب ہم نے دیکھ بھی لیا کہ مغربی پابندیاں ہٹنے تک یورپ کو گیس کی ترسیل بحال نہیں کریں گی، یہ اعلان بھی کر دیا گیا. اور یہ جو فیصلہ ہے اس کی واحد وجہ ہم جانتے ہیں کہ مغربی ممالک کی جانب سے جو پابندیاں لگائی گئی تھیں رشیا کے اوپر، چونکہ وہ نہیں ہٹائی جا رہی تھی اس لیے ہے. اچھا سر، یہ فرما دیجیے کہ جو گیس پائپ لائن ہے یورپ کو گیس کی ترسیل کا ایک اہم ذریعہ ہے، آپ سمجھتے ہیں کہ اس فیصلے سے یورپ کو مزید توانائی بحران کا جب سامنا کرنا پڑے گا، معاشی نمو مزید متاثر ہوگی، تو کسی طرح سے وہ پریشر میں آ سکتا ہے اور وہی فیصلے یا چلیں کوئی ایک آدھ فیصلہ ویسا کر سکتا ہے جیسا رشیا چاہ رہا ہے؟ کوئی اثر ہوگا اس سے؟ میرا خیال ہے یورپ ایز اے ہول جو ہے اس کی فارن پالیسی کے اندر ہم نے مختلف مواقع میں اس سے پہلے بھی دیکھا کہ کوئی یونانیمٹی آف ویو نہیں تھا. عراق کی جنگ کو لے لیں، افغانستان کے بارے میں لے لیں، اور بہت سارے معاملات ہیں. اس میں جو سب سے بڑا اور دلیرانہ فیصلہ ہم نے دیکھا وہ ابھی تک جرمن چانسلر اولف شولز نے لیا، اور انہوں نے جو ہے نا فیصلہ کر لیا کہ جو بھی ہو وہ یوکرین کی ہیلپ کریں گے اور وہ کسی بھی صورت میں اس چیز سے پیچھے نہیں ہٹیں گے. ادر دین دیٹ ہمیں لگتا یہ ہے کہ یورپ کے باقی ممالک جو ہیں، جس طرح آپ کا سوال تھا، وہ ایسی پالیسیز اپنانے پہ مجبور ہو جائیں گے جب سردیاں آئیں گی، جب ان کے جو ہے نا معاملات خراب ہوں گے. کیونکہ ہم نے بہت سارے ممالک میں دیکھا کہ وہ واپس کول پروڈکشن پہ آنا چاہ رہے ہیں، وہ واپس نیوکلیر جو انہوں نے بند کر دیا تھا اس پہ آ رہے ہیں. اور فارن پالیسی کے اندر بھی وہ کچھ معاملات ایسے ہوں گے جس میں وہ چائنا اور رشیا اور ایسٹ کے جو الائنسز ہیں اس کو زیادہ وہ پروموٹ کریں گے ایز کمپیئر ٹو پرو امریکن ویسٹرن الائنسز. صحیح ہے.
बहुत शुक्रिया हुमायूं साहब। सवालात बहुत सारे हैं, मामलात बहुत सारे हैं इस जंग से जुड़े जो डिस्कस करना है, लेकिन वक्त आज हमारे पास इतना ही था। बहुत शुक्रिया एक बार फिर से आपने अपना तज्ज़िया शेयर किया, अपने ख़यालात शेयर किए इस हवाले से। हुमायूं साहब की बातें जी आप सुन रहे थे। ये जो रशिया और यूक्रेन के दरमियान मामला जारी है, जंग जारी है, इसके क्या नताइज आ सकते हैं, क्या नताइज आ रहे हैं और इसके नुकसानात क्या हो रहे हैं, उस पर वो अपना तज्ज़िया शेयर कर रहे थे। अभी मैं रुक करने जा रही हूँ चीन के सूबे सिचुआन का, जहाँ आप जानते हैं कि शदीद ज़लज़ला आया था और उसके बाद हलाकतों की जो तादाद है वो 66 तक जा पहुँची है। 250 से ज़ायद ज़ख्मी हुए हैं, जबकि 15 अफराद अब तक लापता हैं। गुज़श्ता रोज़ 6.8 की शिद्दत से आने वाले ज़लज़ले ने सूबे को झंझोड़ कर रख दिया था। चीन के जो सरकारी मीडिया है वो ये बता रहा है कि ज़लज़ले से मुतासरा इलाकों में इंफ्रास्ट्रक्चर शदीद मुतासर हुआ है, लैंड स्लाइडिंग हो रही है, कई घर मुनहदम हो गए हैं, मवासलात का निज़ाम दरहम बरहम हो गया है, जबकि कई इलाकों में बिजली की फराहमी भी मुअत्तल हुई है। ये जो 66 अफराद हैं, बहुत सारे ज़ाहिर है लोग ज़ख्मी भी हैं। मुतासर इलाकों में इमदादी कार्रवाइयाँ भी जारी हैं। 50,000 से ज़्यादा लोगों को आर्जी तौर पर खैमों में मुंतकिल कर दिया गया है। लेकिन यहाँ मैं आपको ये भी बताना है कि वज़ीर आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ ने समाजी राब्ते की वेबसाइट पर एक ट्वीट किया है और उसमें ज़लज़ले पर अफसोस का इज़हार किया है। पाकिस्तानी वज़ीर आज़म की तरफ से क्या कहा गया है, सिचुएशन क्या है सिचुआन के अंदर, इस पर रिपोर्ट है, आपको दिखा रहा है। चीन के सूबे सिचुआन में आने वाले ज़लज़ले ने तबाही मचा दी। पीर के रोज चीन के सूबे सिचुआन में 6.8 की शिद्दत से आने वाले ज़लज़ले से इमारतें लरज़ उठी। लैंडस्लाइडिंग से कई घर मुनहदिम, मवासलात का निज़ाम भी दरहम बरहम हो गया। चीन के सरकारी मीडिया के मुताबिक अब तक ज़लज़ले के बाइस होने वाली हलाकतों की तादाद 66 तक जा पहुंची, जबकि 250 के करीब अफराद जख्मी हैं। चीनी सदर शी जिनपिंग ने मकामी इंतजामिया को हिदायत की है कि जिंदगियां बचाने की हर मुमकिन कोशिश की जाए। वज़ीर आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ ने समाजी राब्ते की वेबसाइट पर ट्वीट में ज़लज़ले पर अफसोस का इजहार करते हुए कहा है कि उन्हें सिचुआन में आने वाले ज़लज़ले से होने वाली हलाकतों पर शदीद दुख है। इस दुख की घड़ी में पाकिस्तान मुतासिरा खानदानों, अवाम और चीनी हुकूमत के साथ खड़े हैं। सऊदी अरब ने भी सूबा सिचुआन में आने वाले शदीद ज़लज़ले पर चीन के साथ यकजहती का इजहार किया है। अमरीकी जियोलॉजिकल सर्वे के मुताबिक ज़लज़ला ज़ेरे ज़मीन 10 किलोमीटर की गहराई में था। ज़लज़ले से सिचुआन के शहर गांजी में सबसे ज्यादा नुकसान हुआ, जहां 38 अफराद मौत की आगोश में चले गए, जबकि यॉन शहर में 28 हलाकतें हुई। 15 अफराद लापता हैं, जिनकी तलाश के लिए इमदादी सरगर्मियां जारी हैं। ज़लज़ले के नतीजे में सूबाई दारुल हुकूमत चेंगतू में लैंडस्लाइडिंग हुई और इमारतें लरज़ उठी। 2 करोड़ से ज्यादा आबादी वाले इस शहर में इस वक्त सख्त कोरोना लॉकडाउन भी नाफिज है। सूबे के सियाती मकाम हेलोगो में 200 सयाह फंसे हुए हैं, जिनको निकालने के लिए कोशिशें जारी हैं। ज़लज़ले की वजह से तिब्बत की तारीखी कस्बे मोस्की में बिजली का निज़ाम दरहम बरहम हो गया, जबकि कई मकामात पर मवासलात का निज़ाम मुतासिर है। चीनी खबर रसाई इदारे के मुताबिक ज़लज़ले की वजह से 50,000 अफराद को आर्जी तौर पर खैमों में मुंतकिल कर दिया गया है। चीनी हुकाम ने सूबे में इमरजेंसी लेवल 3 तक बढ़ा दी है, जबकि अवाम के रिलीफ के लिए इमदादी सरगर्मियां भी तेजी से जारी हैं। चीनी मीडिया के मुताबिक इमदादी सामान की पहली खेप, जिसमें 320 खैमे, 2200 इमदादी पैकेजेस, 1200 लिहाफ और 300 फोल्डिंग बेड शामिल थे, मुतासिरा इलाके में भेजे गए हैं। मकामी हुकाम जख्मियों को बचाने और मुतासिरा इलाकों में बुनियादी ढांचे की मुरम्मत, ज़लज़ले की वजह से होने वाली सानवी आफात को रोकने और जानी और माली नुकसान को कम करने के लिए हर मुमकिन कोशिशें कर रहे हैं। रिपोर्ट आपने देखी, इसके साथ ही आज के प्रोग्राम का वक्त खत्म हुआ। कल दोबारा आपसे मुलाकात कर रहे होंगे। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा और जाते जाते हमारा स्पेशल सेगमेंट चलते चलते जरूर देखिएगा। अल्लाह ने के बाद पीरू और जापान से ताल्लुक रखने वाले आसार कदीमा माहिरीन ने पीरू में 3000 साल पुरानी कब्र दरियाफ्त की है, जिसके बारे में ख्याल किया जा रहा है कि ये उस जमाने के अहम पादरी की तदफीन का मकाम है। ये कब्र पेकोपाम्पा आसार कदीमा के मकाम पर दरियाफ्त की गई है और इसमें एक पादरी की बाक़ियात के साथ गैर मुल्की अशिया और मौसीकी के आलात भी थे, जिनमें से कुछ समुद्री खौल और पत्थरों से बने थे। ये मकबरा आसार कदीमा के उस मकाम से सामने आने वाली सबसे अहम दरियाफ्त बन गया है। इससे पहले इस जगह से 600 और 700 ईस्वी से ताल्लुक रखने वाली 2 कब्रें दरियाफ्त की गई थी।
अक़वाम मुत्तहिदा की तालीमी, साइंसी और सकाफती तंजीम यूनेस्को ने सऊदी अरब के यंबा इंडस्ट्रियल सिटी को तालीमी शहरों के आलमी नेटवर्क के अंदर एक इल्मी और तालीमी शहर के तौर पर शामिल करने की मंजूरी दे दी है। इस इंतखाब के साथ ही यंबा इंडस्ट्रियल सऊदी अरब का दूसरा शहर बन गया है, जिसे यूनेस्को ने इस कैटेगरी में तस्लीम किया है। इससे कबल जोबील इंडस्ट्रियल सिटी को सितंबर 2020 में ये दर्जा दिया गया था। सऊदी हुकाम के मुताबिक इल्मी शहर के तस्वुर को अपनाने और इसका इत्तलाक यंबा इंडस्ट्रियल सिटी की पोजीशन को बढ़ा देगा और पायदार तरक्की और इक्तिसादी, सकाफती और समाजी खुशहाली को मजीद फरोग देगा। ट्विटर ने अवाम के पुरजोर इसरार पर ट्वीट शुदा पैगामात को निस्फ घंटे तक एडिट करने की सहूलत फराहम कर दी है। ट्विटर ने बाज़ाब्ता तौर पर इसका ऐलान तो कर दिया है, लेकिन $5 माहाना पर यह सर्विस सिर्फ उन सारिफीन को दी जाएगी जिनके अकाउंट पर तस्दीक का नीला निशान मौजूद होगा, जबकि हर ट्वीट को महदूद मर्तबा ही एडिट किया जा सकता है। टेक्नोलॉजी के बाज़ माहिरीन ने कहा है कि एडिट ट्वीट की बदौलत दूसरे भी इसे एडिट कर सकेंगे, जिससे न सिर्फ असल बात दब सकती है बल्कि गलत मालूमात फैलने का खदशा भी बढ़ सकता है। अमेरिकी टेलीविजन एकेडमी ने बॉलीवुड में नौवारिद बाराक ओबामा को एमी अवार्ड से नवाज दिया। उन्हें ये अवार्ड उनकी अपनी आवाज में दस्तावेजी फिल्म सीरीज अवर ग्रेट नेशनल पार्क्स पर दिया गया, जो कि स्ट्रीमिंग सर्विस के लिए बनाई गई थी। 2 बार अमेरिका के सदर रहने वाले बाराक ओबामा 2 बार ग्रैमी अवार्ड भी जीत चुके हैं। उन्हें ये अवार्ड अपनी जिंदगी के बारे में लिखी गई याददाश्तों के लिए दिए गए, जो उन्होंने अपनी आवाज में बयान की थी। साबिक अमेरिकी सदर नोबेल अमन अवार्ड भी हासिल कर चुके हैं। जेनेवा के एक अजायब घर में रिहाइश पजीर 2 सरों वाला कछुआ 25 बरस का हो गया। जेनेवा नेशनल हिस्ट्री म्यूजियम में रहने वाले जीनियस नामी कछुए के न सिर्फ 2 सर हैं, बल्कि 2 दिल और फेफड़ों के 2 सेट हैं, लेकिन सिर्फ एक निजामे इंहजाम है, जिसकी मुसलसल निगरानी न की जाए तो ये कछुए के लिए जानलेवा हो सकता है। 2 सरों वाला कछुआ आमतौर पर जंगल में ज्यादा देर तक जिंदा नहीं रह सकता, क्योंकि वो शिकारियों से पनाह लेने के लिए अपने सर को अपने खौल में वापस नहीं